عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طعام الاثنين كافي الثلاثه وطعام الثلاثه كافي الاربعه. ترجمه: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو آدمیوں کا کھانا تین کے لیے کافی ہے اور تین کا چار کے لیے کافی ہے. تشریح: حدیث میں کھانے کے معاملے میں ایک دوسرے سے ہمدردی کرنے کی ترغیب دی گئی ہے اور اس بات کا بیان ہے کہ کھانا اگرچہ کم ہی کیوں نہ ہو یہ پورا آ جاتا ہے اور اس میں ایسی برکت پیدا ہو جاتی ہے جس سے سب حاضرین بہرمند ہوتے ہیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایثار کی ترغیب ہے، یعنی اگر آپ اپنا کھانا لائیں جس کے بارے میں آپ کا خیال ہو کہ وہ آپ کے لیے کافی ہے اور اسی اثنا میں کوئی اور آدمی آ جائے تو بخل سے کام نہ لے کہ یوں سوچنے لگ جائے کہ یہ صرف میرا کھانا ہے، بلکہ اسے بھی اس کھانے میں شریک کر لیں جو دونوں کے لیے.